जमीयत उलमा इस्लाम के मद्दे मुकाबिल जो क़ुव्वत है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि आपके मद्दे मुकाबिल कोई बाकिरदार बावकार कोई ताकतवर इकाई हो तो फिर खौफ महसूस होता है कि यार इसके अगेंस्ट कोई स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए। बशोर कारज़ात के हलके पे जमीयत के मद्दे मुकाबिल कोई एक ऐसा उम्मीदवार नहीं है जो जमीयत उलमा इस्लाम के बराबर, यानी अगर हम 30,000 वोट लेते हैं वो 15,000 वोट ले सके। इस वक्त हमें कोई ऐसा विजिबल कोई कैंडिडेट नजर नहीं आ रहा। अच्छा, दूसरी बात जो आपने की, हम अपने उम्मीदवार के साथ जो नशिस्तें अभी पिछले 10 दिनों में हुई हैं, सिर्फ एक चीज़ पे हुई है, वो ये है कि हम किसी भी सूरत में आपको इजाज़त नहीं देंगे, ना आपकी हौसला अफजाई करेंगे इनफरादी नौयत के मनसूबों की। आप मनसूबे लाएंगे इलाके में पसमानदगी को देखते हुए, वो इज्तिमाई नौयत के होंगे, जिसमें सबसे बड़ा हमने मनसूबा उनके सामने रखा है कि आपने अगर कामयाब होने के बाद जब आपको पहली PHDP मिलेगी तो आपने कोशिश ये करना है कि किस तरीके से तजारती एक गेटवे अफगानिस्तान, और चूंकि हमारा भी बॉर्डर मिलता है, बहुत वसी बॉर्डर है तोबा काकड़ी पे, किस तरीके से हमने तजारती गेट यहाँ पे मंजूर करवाना है। दूसरी शर्त हमने उनके सामने रखी है कि हम तो ज़ाहिर सी बात है पार्टी के हवाले से तो आपके पाबंद हैं, आपके लिए दूसरी चीज़ जो सबसे लाजिम है वो ये है, आपने ये करना है कि कम अज़ कम गलजई, ये जो हमारे पास खुद मोहम्मद शाह यूनियन कौंसिल है, इसके ऊपर अगर हम एक डैम जो है वो मेगा कोई प्रोजेक्ट हम वफाक से उसके लिए अच्छी खासी रकम सूबे से या वफाक से हासिल कर लें और यहाँ पे कोई 60-70 करोड़ से 80 करोड़ 1 अरब रुपए तक का कोई मंसूबा उसे हम इम्प्लीमेंट करें, तो उसके नतीजे में तकरीबन हमारे आदाद शुमार ये हैं कि 6 यूनियन कौंसल्स, यानी एक यूनियन कौंसल अगर एवरेज 12,000-15,000 की आबादी का है तो इससे तकरीबन 80,000 से 1 लाख आबादी को फ़ायदा पहुँचे। और ये इंशाअल्लाह ताला हम अगले 4 सालों में 5 सालों में अपने हल्के के अंदर अब आपको इंशाअल्लाह ताला ये मंसूबा उस सूरत में कि जब जमीयत उलमा इस्लाम का बलूचिस्तान के अंदर हुकूमत हो या हुकूमत के अंदर एक मजबूत इत्तेहादी हो, तो इंशाअल्लाह ये मंसूबे आपको दिखाई देंगे। तीसरा जो सबसे बड़ा और अहम मंसूबा है जिसे हमने तजवीज़ किया है वो ये है कि किस तरीके से जो ग्रेड स्टेशन जाम साहब से मैं मंजूर करवा चुका था जब मैं उनके साथ फोकल पर्सन था इंफॉर्मेशन पे, वो उसके पैसे वो कभी 4 करोड़ कभी 6 करोड़ कभी 7 करोड़ वो दे रहे हैं, जबकि उसकी जो कॉस्ट है वो तकरीबन 62 करोड़ 62 करोड़ रुपए। तो एक या दो PHDPs में अगले के ये 40 या 30 करोड़ जो बकिया रकम है वो मिले और ये जो ग्रेड स्टेशन है ये फ़ाल हो, इससे फिर इलाके के अवाम को जो है वो फ़ायदा पहुँचे। इसी तरह कागजात के अंदर बाकायदा तौर पे ऐसे मंसूबे हैं जो वहाँ की तहसील ने प्रपोज किए हैं, जो वहाँ के, जैसे आपने मुझसे एक बात लिंक की कि आप पढ़े लिखे हैं, तो वहाँ भी हमारे पास साथ वकला है, बड़े काबिल डॉक्टर्स हैं, वो बाकायदा तौर पे कागजात की सतह पे जो है वो देख रहे हैं कि वहाँ जो फंडामेंटल या प्राइमरी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसके ऊपर काम होना चाहिए वो इंशाअल्लाह ताला उम्मीदवार के सामने रखेंगे और अल्लाह ने चाहा तो 4 या 5 साल, अब ये जो गुजरे 10 साल हैं उनका तो मेरा ख्याल से न कोई हमसे आडिट का हक रखता है एहतसाब का, इसलिए कि वो 9 साल तो ज़ाहिर साहब आपको इल्म है कि जमीयत के साथ जो रवैया रहा, आखिरी 1 साल में पैसे दिए गए और वो पैसे उसके ऊपर फिर कट और कभी टेंडर अलाउ करें तो कभी वापस टेंडर रोकें, तो वो भी इस आंख मचोली के अंदर ये जो 1 साल है ये पूरा होता रहा। गोया जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो पिछले 10 सालों में न उनका कोई उम्मीदवार कामयाब हुआ है, न वो असम्बली पहुंचा है, सिर्फ महज 3 लाख 3.5 लाख 4 लाख तनख्वाह वो लेते रहे, इनके अलावा तो किसी भी किस्म की मराहत या जो है इंसेंटिव्स वो जमीयत के उम्मीदवारान को सूबाई हो या कौमी उन्हें हासिल नहीं रही हैं। देखिए, एक फैसला एक मरहला होता है ना कि लोग बैठ के सर्वे करते हैं कि आया किस शख्स को सीट मिलना चाहिए, उसके लिए भी ज़ाहिर सी बात है अपना एक फोरम है, वो सर्वे करते हैं, फिर उसके बाद मुशावरत का अमल आता है, मुशावरत के अमल के बाद फैसले का एक अमल आता है। अब ज़ाहिर सी बात है कि जब फैसला हो चुका तो फिर उसके बाद तो ना सर्वे किया जा सकता है ना मुशावरत की जा सकती है, अमूमी हमारी ज़िंदगी के अंदर ये रवैये हैं। PB 47 पर जो उम्मीदवार खड़े हैं, छोटे मोटे इख्तिलाफात किसी भी सियासी जमात के अंदर, घर के अंदर, किसी इदारे के अंदर, वो खूबसूरती है उसकी,
یہ علامت ہے کہ یہ ایک سیاسی جماعت ہے۔ ہاں یہ ہے کہ وہ اختلافات اس انتہا کو پہنچتے ہیں کہ جس سے سیاسی جماعت یا امیدوار کو نقصان پہنچتا ہے۔ کاغذات نامزدگی یقینی طور پہ میرے بھی جمع ہیں، اس میں ظاہر سی بات ہے بہت سارے لوگ ہم سے جڑے ہوئے ہیں، ہمارے جو معاشرہ ہے نہ وہ اس درجے کا مہذب معاشرہ ہے، نہ جو کارکن ہے اس کی اس طرح سے تربیت ہوئی ہے۔ آج بھی پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے، اگر ان کے ماتحت کارکنان کو آپ دیکھیں تو ان کے اندر ایگریشن زیادہ ہے، غصہ اور جذبات اور یہ چیزیں زیادہ ہیں۔ تو لہٰذا ایک خاص ماحول کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض اوقات کچھ فیصلے کیے جاتے ہیں جس کے ذریعے ہم اپنے کچھ خاص لوگوں کو خاموش کرتے ہیں، مطمئن کرتے ہیں، پھر اپنے اپنے سطح پہ ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو لوگ ہیں یہ ان کے ساتھ نشستیں ہوئی ہیں، بیٹھک ہوئی ہے، اور یہ تقریباً اگلے کوئی میکسیمم 10 سے 12 تاریخ تک یہ سارے معاملات جو ہیں وہ حل چکے ہوں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ تمام لوگ جو ہیں وہ ایک ہی کاروان کا حصہ ہوں گے، ایک ہی جگہ پہ ان کی نشستیں ہوں گی، ایک ہی فورم پہ بیٹھ کے یہ تقاریر اور جلسوں میں یہ شرکت۔ ابھی تو ظاہر سی بات ہے وہ تو اس مناسبت سے فیصلہ دیکھنا ہوگا کہ ڈی اے خان کی سیٹ خالی ہوتی ہے، کے بی کے اندر حکومت بنتی ہے، پھر ایک اور سچویشن ہوگی، جو اتحادی ہوں گے ان کے ساتھ الائنس بنتے ہیں۔ بلوچستان کے اندر اس وقت تو ماحول ایسے لگ رہا ہے کہ جمعیت علماء اسلام حکومت بنائے گی، تو اس صورت میں یہ سیٹ خالی کرنے کے لیے پھر دیکھنا پڑے گا کون سے اتحادی ہیں یہاں پھر متبادل کون سے امیدوار ہیں۔ وہ تو ابھی اس وقت جو منظر نامہ ہے اس کے تناظر میں یہ فیصلہ کہ کون سی سیٹ وہ رکھیں گے کون سی چھوڑیں گے یہ کہنا مشکل ہوگا، لیکن الیکشن کے بعد ذرا یہ وفاقی سطح پہ، صوبائی سطح پہ کے پی کے اور بلوچستان میں خصوصاً کون سے اتحاد سامنے آتے ہیں، کون سی سیاسی جماعتیں مل کر حکومت بناتی ہیں، پھر پارٹیوں کا فیصلہ کیا ہوتا ہے وہ تو پھر تب کی بات ہے، تب دیکھی جائے گی۔ ابھی ریسنٹلی آپ نے اسلام آباد ٹو ڈیرہ اسماعیل خان آپ نے دیکھا، یہ جو موٹر وے پروپوز تھا میاں نواز شریف کے دور کا، یہ منصوبہ تھا جب وہ پرائم منسٹر تھے، اور کوئی سال 1.5 سال پہلے ڈی اے خان اب اسلام آباد تک جن لوگوں کا آنا جانا ہے وہ دیکھ لیں کہ کتنا بڑا ایک سہولت جو ہے ہم جیسے لوگوں کے لیے ہے یہ سہولت۔ اب ایسی بات ہے جب وہ یہاں کے امیدوار ہوں گے تو کم از کم ہم ان سے درخواست کر سکیں گے، ہم ان کے پاس جا سکیں گے، ان کا دروازہ کٹکھٹا سکیں گے، اور یہ جو پروجیکٹ ہے یہ آلریڈی پروپوزڈ ہے۔ اس کے لیے تقریباً 2022-23 کی پی ایچ ڈی پی میں یا غالباً 21-22 کی پی ایچ ڈی پی میں، وفاقی پی ایچ ڈی پی میں 10 کروڑ روپے بھی رکھے گئے تھے، جس کے ذریعے اس کی سروے اور اس کی فیزیبلٹی اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ فائنلائز بھی ہو چکی ہیں۔ ہاں جو بات آپ نے کی کہ بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا کہ مولانا صاحب کہاں سے آ کے کہاں پہ کھڑے ہو گئے، تو یہ میرے خیال سے کوئی نئی بات نہیں ہے۔ پاکستان کی سیاست کے اندر آج بھی شہباز شریف جو ہے وہ کنٹیسٹ کر رہے ہیں کراچی سے۔ ماضی میں اگر آپ دیکھیں تو ذوالفقار علی بھٹو جو ہیں وہ ڈیرہ اسماعیل خان میں جا کے مفتی محمود صاحب کے اگینسٹ کنٹیسٹ کر چکے ہیں، اور غالباً میری معلومات یہ ہے کہ مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ باقاعدہ جیتے ہیں، اور ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے وہ ہار چکے ہیں اس کانسٹیٹوینسی سے۔ نواب بگٹی صاحب تھے، وہ ڈیرہ بگٹی اور سوئی سے بھی کنٹیسٹ کرتے تھے، ایک دو بار وہ کوئٹہ سے بھی پلان کر چکے ہیں، پھر آخری مرحلوں میں انہوں نے واپس اپنے آپ کو وڈرا کر دیا۔ اختر مینگل صاحب ہیں، وہ کنٹیسٹ کرتے رہے ایک دو بار، پلان کیا انہوں نے، پھر یہاں سے واپس وہ اپنے آبائی وطن جو ہے وہ موو کر گئے۔ محمود خان اچکزئی صاحب ہیں، اسفندیار ولی صاحب ہیں، ایک دو مختلف کانسٹیٹوینسیز سے وہ کنٹیسٹ کرتے ہیں۔ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ظاہر سی بات ہے فورمز ہوتے ہیں صوبائی اور مرکزی سطح پہ، تو وہ مرکز کے اندر جو شورا ہے وہ شورا فیصلہ کرتی ہے کہ چونکہ آپ مصروف ہوں گے، ذرا یہ حلقہ جو ہے وہ کمپین کے اعتبار سے آپ کے لیے آسان ہوگا، یا اس صوبے کے اندر ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں جہاں مولانا صاحب اس قومی حلقے پہ ہوں گے، تو ظاہر سی بات ہے صوبائی سیٹوں پہ بھی اس کے اثرات ہوں گے۔ الرحمن الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، صدق اللہ العظیم۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم انی اعوذ بک من الہم واعوذ بک من الحزن واعوذ بک من العجز واعوذ بک من الکسل واعوذ بک من البخل واعوذ بک من الجبن واعوذ بک من ضلع الدین واعوذ بک من غلبۃ الرجال۔
यकीनी तौर पे पूरे मुल्क में इंतखाबात का एक माहौल है। सियासी जमातों के अंदर मुशावरत और फिर उसके नतीजे में मुख्तलिफ हलकों के लिए उम्मीदवारों का इंतखाब और चुनाव। इसी तनाजुर में बलूचिस्तान के अंदर भी इलेक्शन का एक माहौल है, मुख्तलिफ सियासी जमातों के उम्मीदवार मैदान में हैं। इस वक्त बलूचिस्तान और फिर बिलखसूस ज़िला पशीन के लिए जो सबसे अच्छी बात है वो हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब का ये फ़ैसला, पार्टी के मरकज़ी कौंसिल का ये फ़ैसला कि इस बार कायदे जमीयत जो है वो बलूचिस्तान के ज़िला पशीन से इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। यकीनी तौर पे आपके इल्म में होगा कि हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब डेरा इस्माइल ख़ान से भी इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं और इस मरतबा उनका ये फ़ैसला कि वो बलूचिस्तान को भी जो है वो एक मैदान के तौर पे चुनेंगे और वहाँ से इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, तो ये बड़ी खुशाइंद बात है। ख़ुसूसी तौर पे जमीयत उलमाए बलूचिस्तान के कारकुनान के लिए, वोटर्स के लिए, सपोर्टर्स के लिए, हिमायतियों के लिए। जिस तरीके से मीडिया में एक ख़ास इमेज पोर्ट्रे की जा रही है इस फैसले की, बहुत सारे लोगों में शायद के जहनों में मनफी ख्यालात होंगे, मगर ये भी एक हकीकत है कि इसके बहुत सारे मस्बत पहलू भी हैं बलूचिस्तान और फिर बिलखसूस ज़िला पशीन के लिए। हम जमीयत उलमा इस्लाम बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले और फिर बिलखसूस ज़िला पशीन से ताल्लुक़ होने की वजह से हम बड़ा इफ्तिखार महसूस करते हैं, एजाज़ समझते हैं इस फ़ैसले को, और इस फ़ैसले पर ख़ुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करते हैं हज़रत मौलाना अब्दुल वासित साहब का कि जब सूबे में ये बात हुई नज़म के अंदर और फिर मरकज़ी सतह पे जब ये उम्मीदवारों के इंतखाब के ऊपर कई दिनों तक इजलास चलते रहे, तो वहाँ किला सैफुल्लाह की जानिब से ज़िला शेरानी और जोब का जो हल्का है वहाँ पे भी ये मुतालबा किया गया था कि मौलाना साहब अगर इस हल्के का इंतखाब कर लें डेरा इस्माइल ख़ान के साथ साथ, तो ये वहाँ के लोगों के लिए बड़ी अच्छी और खुशी की खबर होगी। यूँ क्वेटा के हमारे हल्के दो हल्कों से भी मौलाना साहब से मुतालबा किया गया कि आप यहाँ पे इलेक्शन कंटेस्ट करें, और फिर आखिर ये फ़ैसला हुआ कि मौलाना साहब जो है वो ज़िला पशीन के हल्का NA 265 से जो है वो इंतखाबात लड़ेंगे। तो हम इस फ़ैसले को बहुत खुशाइंद करार देते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनों के अंदर बड़ा इससे हौसला पैदा हुआ है, उनके अंदर जो है वो एक तब्दीली ज़िली सतह पे जो है वो हम महसूस कर रहे हैं। आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जहां ये मकसद था कि हम इस फैसले को खुशाइंद करार दें, वहाँ ये भी बताना मकसद था कि हम किस तरह से इस इलेक्शन की तैयारी करेंगे और ज़रा डिफरेंट अंदाज में इस बार इंशाल्लाह पशीन का ये जो मैदान है सियासी तौर पे ये सजेगा। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि बाकायदा तौर पर हर तहसील की सतह पे मीडिया और इलेक्शन सेल जो है वो कायम करें। ये जो मीडिया सेल होगा ये बुनियादी तौर पे जदीद दौर के तकाज़ों को देखते हुए, सियासी ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए, हम सूबाई अमीर साहब उनकी इस एतबार से तो मेहरबानी रही है कि उन्होंने मौलाना साहब को जो है वो कायल किया कि वो पशीन से इलेक्शन कंटेस्ट करें। हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए, जिसमें सैकड़ों जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनान, उलमा, मोतबरीन बैठे हैं, इलेक्शन का माहौल है, सिलसिला है, तो अचानक हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब के दौरे का भी
شیڈول جو ہے وہ آ سکتا ہے۔ تو ہم ان سے یہ ریکویسٹ بھی کرنا چاہیں گے کہ ہم تحصیل کی سطح پہ میڈیا سیلز قائم کرنا چاہتے ہیں، اور اس کی نگرانی کے لیے پھر اوپر کی سطح پہ ایک الیکشن سیل جو ہے وہ قائم کرنا چاہتے ہیں، جس کا واحد مقصد حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کو ایک فیسیلیٹیشن دینا ہے، ایک سہولت دینا ہے، تاکہ وہ بالکل اس اعتبار سے مطمئن ہو کہ جس حلقے کا انتخاب جمعیت نے ان کے لیے بلوچستان میں کیا ہے وہاں پہ واقعی ماحول کافی سازگار ہے، اور جو کارکنان ہیں وہ ایکٹیولی الیکشن کے ماحول کے اندر اپنے آپ کو چلا رہے ہیں۔ اب مولانا صاحب کی ظاہر سی بات ہے، پورا خیبر پختونخوا صوبہ ہے، پھر بلوچستان ہے، مختلف علاقوں کے اندر دورے ہیں، کراچی ان کا جانا ہوگا، پنجاب کے کچھ علاقوں میں مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد اور الائنس جو کے اوپر بات ہوئی ہے، تو ان کی مصروفیات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اسلام آباد میں تھا، بہت سارے نوجوانوں کا رابطہ تھا، اور ان کی خواہش تھی کہ ہم کس طرح سے پارٹی کو ایک فیسیلیٹیشن دیں، خصوصاً امیدوار کو، مولانا صاحب کو یہ فیسیلیٹیشن دیں کہ وہ مطمئن ہو کہ جس حلقے کا انتخاب جمعیت علماء اسلام نے آپ کے لیے کیا ہے وہاں پہ کارکنان خود جو ہے وہ اٹھ کر میڈیا سیل اور الیکشن سیل اور اس کے ماتحت جو بھی ضروری ایریاز ہیں وہ ان ایریاز کو خود جو ہے وہ فوکس کر رہے ہیں۔ اسی تسلسل میں ہم انشاءاللہ تعالی اگلی جو نشست ہے، یہ چونکہ ہماری الیکشن کیمپین کے حوالے سے پہلی نشست ہے، تو دوسری نشست ہم باقاعدہ طور پہ رکھیں گے برشور، جہاں ہمارا آبائی وطن بھی ہے، اور ہمارے اپنے گھر پہ قلعہ ملک عبدالقیوم کاکڑ پہ انشاءاللہ برشور اڈے کے اندر ہی ہم 5 جنوری کو صبح 9 بجے نشست رکھیں گے۔ اس نشست میں ہم انشاءاللہ تعالی علاقے کے جو قبائلی معززین ہیں، معتبرین ہیں، جو بزرگ ہیں، علماء کرام ہیں، وکلاء ہیں، ڈاکٹرز ہیں، جو جمعیت علماء اسلام کا حصہ ہیں یا ملک عبدالقیوم کاکڑ صاحب کے ساتھ، چونکہ وہ پچھلے الیکشن میں امیدوار تھے، 13 یا 14 ہزار ان کے ووٹ بن رہے ہیں، تو ان کے اپنے جو رفقا ہیں وہ باقاعدہ طور پہ آئیں گے، اور جس طریقے سے ہم اب لگے ہوئے ہیں کہ میڈیا سیل اور الیکشن سیل اور الیکشن کے تسلسل میں ہم پوری ایک کیمپین چلا رہے ہیں، تو وہاں دوسری نشست ہوگی جس میں علاقے کے تمام بزرگ اور معززین جو ہیں وہ شرکت کریں گے۔ یہ جو نشست ہوگی یہ تقریباً 5 جنوری کو ہوگی صبح 9 بجے، اور پورا دن وہاں پہ یہ سیشن چلے گا، تو وہیں پہ پھر کمیٹیاں بھی بنائی جائیں گی۔ برشور چونکہ 9 یونین کونسلز پر مبنی ہے، اور توبہ کاکڑی پھر 5 یونین کونسلز پر مبنی ہے۔ ان 14 یونین کونسلز کے لیے کمیٹیاں ہم ضلعی امارت اور تحصیل کی جو ہمارے عمرا ہیں ان کو اعتماد میں لے کے، پھر اسی طرح انشاءاللہ تعالی خانوزئی کے اندر جو ہماری 3 ڈویژنز ہیں، یعنی بوستان ہے، وہاں پہ خانوزئی میونسپل کمیٹی ہے، اور ٹاؤن ہے، یا جو آپ کے پاس نانا صاحب کی تحصیل ہے، تو اس کے اوپر بھی باقاعدہ ہم اپنی کمیٹیاں تشکیل دیں گے۔ یوں پھر ضلع پشین کے جو دو کانسٹیٹوینسیز ہیں وہاں پہ ہمارے امیدوار جو ہیں وہ انشاءاللہ اپنے طور پہ بھی کام کر رہے ہیں اس وقت حلقے کے اندر۔ آخر میں یہ ایک بات اس پریس کانفرنس کے ذریعے ضرور کہنا چاہوں گا کہ بہت سارے فیکٹرز ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم مولانا صاحب کے اس فیصلے کو خوشائند قرار دے رہے ہیں۔ ان فیصلوں میں سے ایک اہم فیصلہ یہ ہے کہ ضلع پشین اور ضلع قلعہ سیف اللہ کے اندر مجوزہ ایک منصوبہ جس کے اوپر باقاعدہ یہ پروپوزل ایگزسٹ کر رہا تھا پچھلے کوئی 2.5-3 سالوں سے، کئی بار وزیر اعظم کے کابینہ اجلاس میں اس کے اوپر بات بھی ہوئی، غالباً اس کے لیے سروے کے لیے باقاعدہ فنڈز بھی جو ہے وہ مختص ہوئے 1-2 بار، فنڈامنٹل جو اس کے لیے پرائمری جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں۔ تو مولانا صاحب کے اس فیصلے کو ہم اس لیے خوشائند قرار دے رہے ہیں کہ جو نیشنل ہائی وے پروپوزڈ ہیں پشین اور قلعہ سیف اللہ کے لیے، جو غالباً یہ جو ہمارا خانوزئی سے ہوتا ہوا برشور، ایک پروپوزڈ روٹ یہ تھا توبہ کاکڑی، دوسرا پروپوزڈ روٹ تھا کہ سرخاب سے لے کے پشین سٹی، اور پھر یہ ہمارے مختلف دیہاتوں ملکیار اور منزکئی اور ان سے ہوتے ہوئے
برشور اور پھر پشین تو کے آخری سرحدی علاقے توبہ کاکری تک یہ سڑک جائے گی. تو مولانا صاحب کی شکل میں یہ 100% امکان ہے کہ اگر وہ یہاں سے کامیاب ہوتے ہیں تو کم از کم ہم میں سے ہر آدمی جب مولانا صاحب کے ساتھ ملے گا تو ہم یہ ریکویسٹ کر سکیں گے کہ آپ چونکہ وفاق میں ایک انتہائی مضبوط حیثیت رکھتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی اگر ہم مرکزی حکومت کا حصہ بنیں تو اس صورت میں اس پروجیکٹ کو پہلے ہی سال یعنی 2024 کی جو پی ایس ڈی پی ہے اس کے اندر اس کے لیے خطیر رقم رکھنا وہ انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا. تو میں آخر میں شکریہ ادا کرتا ہوں ظاہر صاحب، ہمارے جو باقی رابرٹ صاحب، سمیع اللہ بھائی، جو ہمارے صافی دوست یہاں بیٹھے ہیں، گائے گائے آپ کو زحمت دیتے ہیں. آپ ہمیشہ میں بڑا انکریج بھی کرتے ہیں اور انفیکٹ مورل سپورٹ بھی آپ کی رہتی ہے بیک اینڈ پہ. میں آپ کا مشکور ہوں. کچھ تاخیر ہوئی اس کے لیے معذرت خواہ بھی ہوں. بہت شکریہ.